حسنیه لغرا خیلی است. حسنیه لغرا سب خیلی است. آسیب. اور ویسے تو اس دور میں بالکل خیریت سے ہوتا کام. جیسی بھی حالت اس پر اللہ کا شکر ہے. کچھ مسائل تھے لوگوں میں بیرونی ایسے ہوتے ہیں. اگر جسمانی آرام ہو تو ذہنی سکون بھی لیتا ہے اب ان کی ذمہ داری زیادہ ہے وہاں پر جی ابھی ایک صاحب پوچھ رہے تھے یا سوال کر رہے تھے
کچھ تنظیم یا تنظیمیں اس طرح کی ہیں گاؤں میں بنی ہوئی کہ جو زکوٰۃ اور خیرات کے پیسے اکٹھے کرتے ہیں وہ مستحقین تک پہنچا دیے جائیں گے بعد میں، لیکن وہ جتنا سال میں اکٹھا کرتے ہیں وہ سب خرچ نہیں کرتے، کچھ بچا کے رکھ لیتے ہیں یہ خیال کر کے کہ شاید کبھی کسی سال ہمارے پاس نہ آئے تو یہ، تو اس طرح سے اکٹھا ہوتے ہوتے اچھے خاصے وہ سال ہر سال میں اکٹھے ہو گئے، یعنی پیسے تو آ جاتے ہیں مستحق نہیں آتے ہیں، دیتے نہیں، دیتے نہیں، پیسوں کے جو مستحقین ہیں وہ نہیں مل رہے ہیں، پیسے مل رہے ہیں، پیسے مل رہے ہیں جی، وہ ان کو جان بوجھ کے شاید اس لیے نہیں پہنچاتے کہ شاید آئندہ سال ہم کو نہ ملیں پیسے، تو وہ اس خیال میں اچھے خاصے پیسے، نہیں یہ خیال تو صحیح نہیں ہے، نہ ملے گا تو نہ دیجیے گا، آپ دوسروں کو دینے کے لیے لیتے ہیں، ملے دیجیے، نہ ملے نہ دیجیے، آئندہ کے اس میں آئندہ کے نہیں دیں گے، اگر کوئی نہیں دے گا تو ہم کیا کریں گے، اب دینا آپ پر لازم کب ہے، جو لازم نہیں ہے تو پھر جب ملے تو دیجیے، اس وقت تو جناب پیسہ کا ملنا آسان ہے، مستحقین کا ملنا مشکل ہے، اس کے مستحق کو ہر شخص مستحق بن جاتا ہے اور حقیقت میں ہوتا نہیں، کچھ لوگ پیشہ وارانہ انداز سے لیتے ہیں نا تو وہ استحقاق کو نہیں دیکھتے، مستحق غیر مستحق والی بات ختم ہوتی جا رہی ہے، اس میں آپ کو لوگوں کے لیے پھر غور فکر کا دروازہ کھل رہا ہے کہ کیا کیا جائے ایسے وقت میں جہاں کو پتہ نہ ہو کہ مستحق ہے بھی کہ نہیں ہے، صحیح بہت مشکل ہو گیا ہے، لیکن جو لیتا ہے وہ مالک کے نصاب ہو، لیکن وہ دینے والا دے دیتا ہے کہ بھائی یہ مستحق ہے، لیکن وہ جو لے لیتا ہے وہ مالک کے نصاب کیا اس کی زکوٰۃ دینے والے کی ادا ہو جائے گی، دینے والے کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی، اس کو پتہ نہیں ہے کہ یہ مالک کے نصاب ہے کہ نہیں، مالک کے نصاب اگر وہ ہے کیا سمجھے تب تو ٹھیک ہی ہے، زکوٰۃ تو ہی ہو جائے گی، وہ مالک کے نصاب میں دے دیا، مگر جس کو دیا وہ خود مالک کے نصاب وہ خود زکوٰۃ دیتا ہو پھر وہ تو مستحق نہیں ہوگا، اب آپ لاعلمی میں اس کو دے رہے ہیں یہ نا، ہم اس کو مستحق سمجھ کے دے رہے ہیں، مسئلہ یہ ہم واپس ہو تو پھر اس سلسلے میں یہ ہے زکوٰۃ تو ادا نہیں ہوگی، مگر اللہ کے رحم و کرم پر بھروسہ کرتے ہوئے یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ سے پرسش نہیں ہوگی، زکوٰۃ نہیں ہوتا، زکوٰۃ کیسے، اس کا تو ایک قانون ہے، وہ تو ہوتا ہی، اب یہ اور بات ہے کہ آپ کی نیت میں فطور نہیں تھا، آپ خالصاً لوجہ اللہ آپ کی اپنی معلومات کی روشنی میں آپ نے اس کو مستحق پہ زکوٰۃ سمجھا پھر دیا، تو آپ کا مواخذہ نہ ہو یہ اللہ کی رحمت سے اس کی امید ہے، مگر زکوٰۃ تو نہیں ادا ہوگی، اگر بعد میں پتہ چلے گا دینی پڑے گی دو بار، نہیں ہوگا اس کو، نہیں آپ کو اگر وکیل بنایا ہے تو آپ پر اس کا زمان آئے گا، آپ ہلاکت کا سبب ہوگی، آپ دیجیے، صحیح صحیح، پوچھنا یہ بھی جا رہے تھے کہ کیا یہ اکٹھا کرنا درست، اب یہ سب اکٹھا کرنا تو درست ہے، اس کو کوئی ناجائز حرام نہیں کہہ سکتا، مگر جس مقصد کے لیے اکٹھا کیا اس کو دیجیے، آپ غریبوں کو دیجیے اور کہہ رہے ہیں میں وہ پہنچا دیجیے، جس مقصد کے لیے آپ نے اکٹھا کیا ہے اس کے مصارف آپ کے سامنے وہاں تک پہنچا دیجیے، صحیح،
آپ کیا حیثیت ایک وکیل کی ہے ایک امین کی ہے سمجھا دیجیے اب ثابت ہو جائے کہ یہ امین نہیں ہے یہ صادق نہیں ہے تو وزارت عظمیٰ بھی کھسک جاتی تو امین لوگوں کو لوگ تلاش کر رہے ہیں کتنے امین ہیں کتنے صادق یہ دور ایسا آ گیا اس میں بھی حضرت حضور اکثر تنظیمیں ایسی ہے کہ یہ جو پیسے لیتے ہیں یا جمع کرتے ہیں وہ ایسے ہی لوگوں کو دیتے ہیں جو جن کے تعلقات ہوں یا جو مستحقین ہیں ان کو نہیں تو وہ تو یوم حساب کے لیے انتظام کر رہے جس کا حساب یہاں نہیں ہو پا رہا ہے ایک دن ہے گا اس کا حساب بھی ہوگا اور یہ وہابی دیوبندی ان تبلیغی ان کو اگر زکات دی جائے تو دیکھیے جس وہابی دیوبندی کے کفر کا کوئی یقین ہو اس کو تو آپ نہیں دے سکتے مگر اگر کفر کا یقین نہیں ہے ہم اس کو مسلمان سمجھیں گے تو اس کو ہم دے سکتے اگر وہ غریب ہم بتا دیں ہر وہابی ہر دیوبندی کافر نہیں ہے گمراہ تو سب ہے ان کے گمراہ ہونے میں شک نہیں کافر نہیں ان سے کیا کفر ہوا حالات فاضل بریلی علی رحمہ بہت ہی صاحب بصیرت بڑی گہری نظر رکھنے والے بے نظیر عالم و مفتی اور سب کچھ تھے انہوں نے صرف پانچ کو کافر کہا ہے صرف پانچ کا نام لے لے کر جن کے کفر پر ان کو یقین اور لطف کی بات یہ ہے کہ اشرف علی تھانوی کو کافر کہا ضرور مگر اس کو بھی تعویل کرنے کا اپنی بات کو سمجھانے کا موقع دیا بارہ سال کے بعد کافر کہا یہ نیک عبارت دیکھ کھٹ سے کفر کا فتوا کفر تو پہلے ہی سے وابستہ ہو گیا اب اس کو دماغ میں وضاحت ہونی چاہیے اور ایسی وضاحت آئی ان کے دماغ میں کہ مرتضیٰ حسن دربھنگوی جیسا انسان اس نے کہا اس نے خود اشد العذاب اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ مولانا احمد رضا خان صاحب نے اس عبارت سے جو سمجھا اگر وہ کفر کا فتویٰ نہ دیتے تو خود کافر ہو جاتے اس سے بڑی شہادت اور کون سی ایک ہے تحقیقی انداز سے کسی کو کافر کہنا اور ایک ہے پیروی کے طور پر فلاں کہہ رہا فلاں بہت بڑا عالم ہے انہوں نے کہا ہم بھی کریں کوئی بات الگ ہو پیروی کریں اب فتویٰ نہیں دے رہے وہ جن پانچ کو کہا اس میں اشرف علی تھانوی جی رشید احمد گنگوہی خلیل احمد امبیٹھوی غلام احمد قادیانی اور قاسم نانو اور جو عنوان اٹھایا جو کہا دلیل جو پیش کی ذرا برابر اس میں شک کی گنجائش تو ان عبارتوں سے جو اعلیٰ حضرت نے سمجھا کفر کا فتویٰ دیا ان عبارتوں کو لوگ وہی خیال میں آئے لے آئے جو اعلیٰ حضرت نے سمجھا وہی آپ نے سمجھا اب آپ کافر نہیں کہتے تو آپ بھی کافر مگر اگر آپ نے نہیں سمجھا کسی وجہ سے جا
جہالت کی وجہ سے, تقلید کی وجہ سے, اعتقاد کی وجہ سے, تو بس آپ گمراہی کے حد تک ہیں, آگے نہیں ہے. ان کا عقیدہ تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے, مگر بس یہ کہ بھائی یہ تبلیغی جماعت کی مسجد ہے, اب اسی میں جاتے ہیں, اسی میں یہ سب احتیاط تدابیر اپنے کو گمراہی سے بچانے کی تدبیر ہے. ان سے دور رہو, فاسقوں بدعملوں سے بھی تو بچنا چاہیے نا. ابھی تھوڑی یہ چھینٹ گندگی کی چھینٹ سے تو بچنا چاہیے, یہ نہیں کہ غسل نہ کرو اس کا. آپ اس کو غسل کریں تب جا کر کے آپ ناپاک ہوں گے. تو وہ احتیاطی وقت ہے, اس لیے کہ جب آدمی بے احتیاطی کرتا ہے اسی طرح سے آگے بڑھتا ہے. آج فاسق ہے, کل گمراہ ہے, پرسوں کافر بھی ہو سکتا ہے. یہ جو سختی برتتے ہیں ہمارے علماء, بلکہ ایسی سختی کہیں اب تو وہ سختی نہیں برتی جاتی کہ اگر کوئی وہابی مسجد میں آ جائے تو مسجد کو دھلو. صحیح, اب مسجد کو دھلو جائے. اس وقت تو لوگ سمجھیں گے آپ لوگ پاگل ہیں, مسجد میں کیا بات ہے. مگر جن علماء نے دھلوایا ہے وہ صاحب بصیرت لوگ ہیں, وہ ضرور ہر گمراہ کے ساتھ کچھ ایسی باتیں ہو روحانی طور پر ہوتی ہیں جو جگہ کو بھی ناپاک کر دیتی ہیں جہاں سے وہ گزرتے ہیں. اس لیے دلوارے, یا دوسری بات شدت دکھانے کے لیے پبلک کی اصلاح, کتنے قبیص ہیں یہ مسجد تھوڑا جائے. صحیح, اس میں بھی ایک مسئلہ ہے, مسئلے تھے تبلیغ. بے شک, ایسا بھی ورنہ ہوتا ہے. لیکن یہ جو صحبت کے اوپر ان کے ساتھ اٹھے بیٹھو, نہ ان کے ساتھ کھاؤ پیو, نہیں اس کا مطلب نہیں ہے کہ ان کے ساتھ اٹھے ہو گے بیٹھے ہو گے یہ کرو گے تو کافر ہو جاؤ گے, یہ نہیں ہے. ان کی محبت آپ کے دل میں پیدا ہو سکتی ہے, ان کے تعلقات آپ کے بڑھ سکتے ہیں, اس محبت بڑھتے بڑھتے چور بھی ہو سکتا ہے. تو بے احتیاطی جس کو کہتے ہیں اس کے کچھ نہ کچھ چیزیں آ سکتی ہیں. اس لیے علماء ہی نہیں, حدیث شریف ہے, ان سے دوری بنا کے رکھو کہ تمہیں گمراہ نہ کر دیں. صحیح, تو دوری اس لیے بنائی جاتی ہے, یہ نہیں کہ جب کافر ہی ہو تبھی دوری بناؤ, ایسا کچھ نہیں. ایسے گمراہوں کے ساتھ وہ سلوک کرو جو کسی کافر کے ساتھ ہونا چاہیے, تبھی تو بچت ہو سکتی ہے. ایسا نہیں, بہت خراب دور ہے یہ, بہت خراب دور. پہلے کیا نام ہے, لوگ برائیوں کی طرف جاتے تھے تب کہیں ان کو برائی نظر آتی تھی, اب برائیاں خود آتی. اب خود آتی, وہ آپ کا پیچھا کرتے ہیں. اب آپ یہ بتائیے کہ ایک زمانہ وہ تھا کہ لوگ مضامین سے کس حد تک احتیاط کرتے تھے, کس حد تک احتیاط کرتے. بعد نقشبندی بزرگوں کا یہ قول بھی ملا کہ وہ اپنے دروازوں کی زنجیروں پر کپڑا لپیٹ دیتے تھے تاکہ زنجیر گرے تو جھنکار نہ پیدا ہو. کیا ممکن؟ آج تو لوگوں مضامین لوگوں کی جیب میں چل رہے ہیں, کسی کے پاس ٹیلی فون نہ ہو موبائل, آپ بھاگیں گے کہاں,
आप सुनने से भागेंगे, बाजार का आना जाना छोड़ दीजिए हर तरफ का, क्या मुमकिन? फोटोग्राफी को देख लीजिए, क्या इससे आप बच सकते हैं? हर मैन तो ये मैन तक ये तो मामला, हरम शरीफ में जाइए, मस्जिद हराम में जाइए, सब जगह कैमरे लगे हुए, क्या बच सकते हैं? ये बात है कि ये सब कुछ है और आपको एहसास भी नहीं है कि कुछ गलत है, एहसास न देखने वाला बुरा समझा न रखने वाला बुरा समझा। मगर शरीयत इस्लामिया का कर्म आप देखें कि इंसान की ताकत उसके मिजाज का कितना लिहाज किया है और किस कदर उसने हिमायत की कि अब ये आवाज गाने बजाने की आएगी, आप उससे बच नहीं सकते, कान में आएगी, मगर इतना तो आप कीजिए आपको सुनने का इरादा ना बस बच गया, आप उधर तवज्जो ना करें, ये आपके अख्तियार की बात सही, बजना बजने हम ना सुने, हम अपनी दिलचस्पी का इजहार यूं ना करें, इस दौर का तकवा यही है, सही इस दौर का तकवा यही है, बहुत ज्यादा कर ही नहीं सकते, तो घर से ना निकलिए, आंख में कान में फिर कुछ रुई ठूसे रही है, वो नहीं चल सकते, नहीं चल सकते, सही। बाजार आप जाते हैं, ट्रेनों पर जाते हैं, हर जहाँ जाते कहाँ इतना क्या निगाहें हराम चीजों को देखने से बच सकती, क्या ये मुमकिन है इस दौर में? फिर क्या करें? देख लो, बुराई का इरादा मत करो, सही। अब यह अब इरादे पर बात आ गई और वो चीज ऐसी है जो आप कर सकते हैं। बहुत खूब फरमाया, इस जमाने का तकवा यही है, इस दौर का तकवा। एक जमाना वो था कि इस्लाम की 10 चीजों में, इस्लाम की 10 चीजों में एक छोड़ दे कोई हलाक हो गया, और आज का तुम्हारा ये 10 चीज में एक अपना ले नजात पा गया, एक अपना लिया नजात पा गया, ये दो सही सही। ये जमाना बहुत खराब है, एहतिर सारा कुरून सलासा जो वो जमाना अजीब था, बरकत वाला जमाना था, और उस दौर के अहद साहबा अहद ताबईन के दौर के लोग को अगर हम देखते तो हम उनको दीवाना और पागल समझते, और वो हमको देखते तो हमको काफी समझ, ये कैसा मुसलमान, इतना फर्क हो गया। बस जितना जिसको तौफीक हो अपने दीन की हिफाजत जितना करना इस अहद के लिहाज से, आप इस बताइए तकवा वाला खाने पीने में आप एहतियात शुभहात से बचेंगे कैसे होगा?
نہ کسی دعوت میں جا سکتے ہیں. ارے صاحب ہمارے مولانا بیچارے متون ہو گئے لوگوں کے, مولانا افضل الدین حیدر علیہ الرحمہ حضرت سید العلماء کے ساتھیوں میں تھے, شریعت شاگردوں میں, والد بزرگوار کے شاگردوں میں. ان کے پاس کوئی دعوت دینے آتا تو اس کا پورا حساب لیتے, کیا کرتا ہے پہلے حساب پیش کرو, کیا کھاتے ہو, کیا پیتے ہو, کہاں سے, کیسا کرتے, سب شبہ وہ بول لیں. ارے ایک حجام کو لگا دیا تھا مسجد کی دکان دے دی, مولانا نے سن لیا, نکل اس کو, اس کا رزق جو ہے حرام ہے. ابھی کیا حرام, ارے اس سر کا بال بناتا تو داڑھی بھی بناتا, تو بھی تو رقم اس میں ہوتی نا. ایسے بزرگ لوگ کب تک رہ پائیں گے, ان کی عزت تو ہوتی, احترام ہوتا, پورا علاقہ کسی کو بھی ٹھکرا دے کوئی برا نہیں مانتا. یہ بات تو ہے, رب تبارک و تعالیٰ قوم کے دل میں ان کی محبت پیدا کر دیتا ہے. تو وہ پورا حساب لے. اب کچوچا شریف کا کوئی بھی جائے, بس اس وقت وہ حساب نہیں لیتے تھے. اور لوگ کہتے ہیں حضرت فلاں صاحب آئے ہوئے ہیں, ان کی دعوت ہے, آپ کی بھی دعوت ہے, ٹھیک ہے آ جاؤں گا. کہاں رہتے تھے؟ درگ میں. ارے ان کا تو عجیب حال تھا کہ لوگ ان سے مستفیض نہیں ہو سکتی, یہ بات ایسا جھڑک دیتے تھے, ذرا بھی خلاف شریعت کسی کو نہیں ملا. تو لوگ بھاگتے تھے ان سے. حج کے لیے انہوں نے تھوڑے تھوڑے پیسے, اب ایک امام کتنا پیسہ جمع کر سکتا ہے, اور ایسا بے نیاز قسم کا امام. تو انہوں نے اس وقت ایک 14,000 روپے ان کو جمع ہوئی, وہ حج کی یاد. دو رکاوٹیں تھیں حج کے, ایک تو تصویر والی, ان کے لیے تو بہت بڑی بات, خط و کتابت کر کے ہماری گورنمنٹ کو بھی راضی کر لیا, سعودی گورنمنٹ کو بھی راضی کر لیا, مجھے کیا حق پتا ہے غیر اسلامی قانون بنانے کا. راضی ہوئے, مگر اتفاق دیکھ لیے سب کچھ تو راضی ہو گئے, روپیہ ان کا چوری ہو گیا. اور جس حجرے میں یہ رہتے تھے اس حجرے میں جانے کا راستہ مسجد سے ہو کے جاتا تھا. مولانا سے لوگوں نے کہا کہ تو وہاں پولیس کا محکمہ جو تھا, وہاں جس کو داروغہ کہتے ہیں ہمارے یہاں, اس نے تھوڑا سا جگہ دیکھ لیں کہاں سے پیسہ گیا. تو جب وہ آیا تو معلوم ہوا کہ مولانا اس وقت تلاوت کر رہے ہیں, نہیں ملیں گے چلے گئے. کسی وقت مولانا اس وقت وظیفے میں ہے, تو کسی وقت مولانا اس وقت آرام کرے, مطلب یہ وہ آیا اور جایا, آتا رہا جاتا رہا. عصر کے بعد معلوم ہوا مولانا بیٹھے ہوئے ہیں. تو اب لوگوں نے کہا, فوراً کہا کہ یہ کافی رہ, اسی کے سامنے یہ کافی رہ, مسجد میں ہاں جانا اس کا حرام ہے, اور ہمارے حجرے پر پہنچنے کے لیے مسجد سے گزرنا پڑتا, ہم کو تشویش نہیں چاہیے, جاؤ جاؤ. اتنے جلدی میں انہوں نے کافی کہا اس کو کہ لوگ ٹہل گئے. تو یہ بھی ہمارے تھانے کا ایک افسر ہے, اور کیا سمجھے گا یہ, کیا سوچے گا, مگر اب سمجھا کیا اس نے, اس افسر نے چلا گیا.
ठहराने, और मुसलमानों को जो सब इकट्ठा हो गए थे उनसे कहा, सुनो जी ये जो तुम्हारे मौलाना है, ये तुम्हारे जो मौलाना है, अगर हमारी जमात में होते तो हम इनको पूजते। ये कुदरत ने उसके दिल में ये बात, ये होता है। अरे अपने बेटों को जुदा कर दे, जरा सी किसी में कुछ खामी देखते थे उन्हीं का मसला आया। उनके बेटों ने मस्जिद बनवाई और वो भिलाई के अंदर, भिलाई जो कंपनी की जमीन, कंपनी वाले जैसे कि यहाँ का है किसी को मालिक नहीं बनाते, दे देते हैं उसमें कोई तारुफ भी नहीं करते, मालिक नहीं बनाते। मिलकियत तो कंपनी की रहती है, एक खाना उनका रहता है। अब उनके साहबजादे मौलाना अजमल साहब ने बड़ी मेहनत करके बड़ी खूबसूरत मस्जिद बनवाई, आवाम से चंदा भी बना डाली। फिर उसका इफ्तिताह रखा मौलाना ने, इफ्तिताह में शेखुल जामिया मौलाना अब्दुर्रशीद खासा उनको बुलाया। मैं उस वक्त उसी इलाके में था तो मैं भी मौजूद था, और मौलाना अफजलुद्दीन हैदर को बुलाया अपने बाप को। अब मौलाना अफजलुद्दीन हैदर पहुंचते ही ये मशीन नहीं वक्फ बिल्लाह नहीं, शेख उल जामिया भी खामोश। मुझे उसको बोलना पड़ा कि इन्हीं के बेटे ने बनवाया है, पब्लिक तो उसको छोड़ेगी क्या गड़बड़। और बेटा थर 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 गांप रहा, तो मैंने कहा मौलाना सुनिए, इसमें हम नमाज पढ़े तो नमाज हो जाएगी क्या? हो जाएगी। अजान दें तो अजान हो जाएगी क्या? हो जाएगी। तिलावत कुरान करे तो हो जाएगी, जमात हो जाएगी, हो जाएगी। आपसे कोई फतवा नहीं पूछा, चुपचाप बैठी। आपसे कोई फतवा नहीं पूछा, चुपचाप बैठी। अब कुछ छवि होने के नाते ये हिम्मत मुझ में पैदा हुई, वो चुप बिल्कुल खामोश हो। वो शेखुल जामिया मुस्कुरा रहे थे, बड़े बुजुर्ग हुआ भी शेख उल जामिया। तो ये अजीब शान के लोग, मैं जब जाता था इतनी वो बहस करते थे, आदमी मौलाना इजहार गुस्सा आ जाता था, चीखने रखते थे। मगर मैं संजीदगी से और मुझसे एक सवाल उन्होंने किया कि आप लोग जो वास में पहनते हैं वो अमामा ये मसनून नहीं है, अब देख कहाँ से घुमा कर रखे, मसनून नहीं है। तो कह रहे बिल्कुल आपसे खबर, बिल्कुल मसनून, जिस तरह ये आपकी शेरवानी जो है ये भी मशरूम है, जो टोपी है ये भी मशरूम है, जो आप पैजामा पहनते हैं ये भी मशरूम है। सही है, सही, मगर मशरू है। तो हंसने लगे, बहुत हंसने लगे। मगर बहुत अजीब गरीब लोग, याद रखने वाले लोग, उनका ऐसा किरदार। जो भी सवाल हुआ करता वो सामने कह दिया करते थे, ये नहीं ना, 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 ना। और उसमें कुदूरत या वो या किसी को जलील करनी, ये ऐसा कोई तस्वीर नहीं।
اور سمجھ میں جائے تو فوراً ہی تسلیم. ابھی اس دور کا مسئلہ بالکل تبدیل ہو گیا, جس سے مسئلہ ہوتا ہے اس سے بیان نہیں کرتے, باقی دنیا میں بیان کرتے ہیں. ارے حضرت برہان ملت سے مل گئے تھے مولانا افضل الدین حیدر, کسی مسئلے کے اوپر کہا کہ میں آپ کے لیے چوڑیاں بھیجتا ہوں, آپ چوڑیاں بھیجیں, آپ فتوا مت دیجیے. اچھا ان کا لحاظ جو علماء کرتے تھے, اس لیے کہ صاحب تقوا بھی تھے, صاحب علم بھی تھے, اور مزاج میں شدت ضرور تھی, وہ علماء ان کا لحاظ کرتے تھے. ان سے یہ کہہ دیا تو بہت بڑی بات ہے, ان کو برانی ملت سے. تو ہر دور میں رہے مگر وہاں پر لوگ ایک دوسرے کی عزت اور احترام کرتے تھے, دائرۂ احترام سے نکل کر اختلاف نہیں کرتے. اور آپ تو فوراً ہترے کی دھترے کی جو کچھ ہو, اور پھر جاہلوں کی ایک ٹولی بنا لیتے ہیں اور وہ ان کو پھیلاتے رہتے ہیں. بہت مشکل دور ہے. علامہ عبدالعزیز فتح پوری قابل شخصیت, وہ اتنے قابل شخصیت تھے مولانا عبدالعزیز فتح پوری کہ وہ ہمارے حافظ ملت کی گشتہ اور حضرت صدر مولانا کی گشتہ. نو کی سلسلے میں جو کتاب اتر لکھتے تھے مولانا عبدالعزیز کو ضرور دکھاتے تھے, وہ جب یس کر دیں تو یس. سادہ مزاج تھے وہ, کس اور بالکل سادہ, بالکل ہر یعنی ان کو کچھ جانتے نہیں, بہت سادہ انداز تھا. گھر پر بھی میں گیا تھا فتح پور, ایک جلسہ تھا اس جلسے میں ہم نہیں کرایا تھا اور قیام ان کے گھر ہی کرتا, بہت ہی سادہ. اور بے نظیر ہم کو اس وقت کانپور میں اکٹھا ہو گیا مولانا عبدالعزیز صاحب فتح پوری میں اور ہمارے حافظ ملت, میں بھی تھا مولانا محبوب کے روم کے اندر, مگر میں نے دیکھا کہ حافظ ملت بہت ہی مؤدبانہ انداز سے ان کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے. میں بھی اس انداز کو سمجھ نہیں پا رہا, وہ اپنے انداز میں زیادہ انداز سے وہ بیٹھے تھے تو ان کے سامنے وہ دھمن انداز سے حافظ ملت بیٹھے ہوئے تھے. اور کچھ اور نہیں, اس سلسلے میں حافظ ملت نے بھی اپنی توہین نہیں محسوس کی, صاف نہیں جی میرے استاد ہے, اب سمجھ آیا کہ اس طرح ادب کیوں کر رہے ہیں. میرے استاد حافظ ملت کی خصوصیت یہ تھی کہ وہ یکدر گیر محکم گیر والے تھے, شاگرد انہوں نے بہت بنائے, ان کے شاگرد. یہ حضرات جو ہیں کچھ لوگ تو اپنے بزرگوں کو اشارے کر آپ وہاں چلے جائیے, آپ وہاں چلے, اس کے تابع رہے, ورنہ وہ جماعت ہی عجیب نورانی جماعت تھی جس کے ممبر یہ حضرات تھے. کون کیسے
فوٹوگرافی کا بھی اتنا رواج ابھی عام ہو گیا ہے کہ اور وہ حضرات جو ویڈیو ٹی وی کے خلاف کئی کئی گھنٹے تقریر کرتے تھے, میں دیکھتا ہوں کہ وہ اخبارات میں ان کے سر ورق پہ فوٹو لگ جاتے ہیں, سر کٹے ہوئے. آپ کے یہاں اخبار کی خصوصیت ہے, اخبار اٹھائیے تو سر کٹے ہوئے علماء صحیح ایک بار بھی کہیں نظر آئیں گے. اور میرے خیال میں تصویر ہی کے لیے لوگ تقریر کے لیے کھڑے ہوتے ہیں, میں تو صرف حاضری لگانے آ گیا ہوں. یہ حاضری صرف اسے لگائی جاتی ہے, یہ فوٹو کھینچ اچھا نہ بلاؤ تو برا سمجھتے ہیں, یہ بھی دیکھا گیا بلاؤ اتنا پہننے کے لیے آ جاتے ہیں جا کے بڑے. اس میں مولانا عبدالستار نیازی کا لطیفہ بہت مشہور ہے, مانچسٹر میں آئے عزت کے ساتھ بہت سارے علماء آ گئے, مشورہ یہ تھا کہ نیازی صاحب ہمارے مہمان ہیں, ان کی تقریر سنیں, اگر سب علماء ہم کو موقع دیا جائے ہم کو موقع دیا. صرف معذرت کے لیے جو آدمی کھڑا ہوتا ہے جس کو پانچ منٹ کا موقع دیا گیا جائے, پانچ منٹ میں اپنی بات کہہ دی, تو وہ صرف یہ کہ میں اپنا وقت نیازی صاحب کو دے رہا ہوں, اس میں وہ 15 منٹ لگا رہا تھا. سبوں نے اپنا وقت نیازی صاحب کو دے دیا, اس دینے کا منظر کیا تھا, خود نیازی صاحب کا وقت ختم ہو گیا, وہ بغیر بولے ہی چلے گئے, وقت ہی نہیں تھا. ہمارے ہندوستان میں ایسا ہوتا کھڑے نہیں ہوتے, مولانا آپ کی بولیے میرا بھی وقت آپ کو بس کے بیٹھے بیٹھے یہ چلتا, اگر وقت دینے کی بات آتی ہے اشارہ کر دیا. بہرائچ میں ایک مردہ لوگوں نے مجھ کو وقت دینا شروع کر دیا, اور وہ میری زندگی کی پہلی تقریر بہرائچ شریف میں. تو وہاں مولانا احسان الحق صاحب, قاضی احسان الحق صاحب صدر الفاضل کے شہر, نیچے سے آپ ہی بولیے, آپ مفتی رجب علی صاحب آپ ہی بولیے, اس طرح سے وقت دیتے تھے, کوئی آیا ہی نہیں, جتنا مجھے بولنا تھا بول کر. مگر ایسا نہیں کہ وقت دینے کے لیے آئیے ہمارا بھی وقت آ جائے گی, ایسا نہیں ہوگا. صحیح ایسا ہی ہوتا. ہمارے کہنا ہے یہاں صاحبزادہ حبیب الرحمٰن صاحب بہت معقول آدمی صاحب علم بھی ہیں اور ماشاء اللہ صاحب صلاحیت بھی ہیں سب کچھ. انہوں نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کے وقت پر آپ کو بٹھاؤں گا, ہم نے کہا آپ نہیں کر سکتے. نہیں بالکل, اور بریڈ فورڈ میں میرا پروگرام رکھ دیا انہوں نے, اب وہاں گیا تو علماء کی بھیڑ لگی ہوئی, اب یہ کیسے دے پاؤں گے. تو صاحبزادہ صاحب تو خود خطر ہے کسی اور کو دیتی سنبھالو. اصل بات یہ کہ کچھ ایسا ہے بنا ہوا ماحول ایسا کر نہیں پائے گا, اپنے دوستوں ہی سے اس کو وہ ہو جائے گی پیدا, یہ مشکل ہو جاتا ہے. بریڈ فورڈ کی تقریر میں مجھے یاد ہے عزت کے
بہت تشریف فرماتے آپ بھی اور بہت سے علماء حبیب الرحمٰن صاحب کے یہاں, اور کسی عالم نے آپ ہی کی موجودگی میں وہ بیان کر دیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم معراج شریف میں تشریف لے گئے نالانے پاک کے ساتھ, اور آپ تشریف فرماتے ہیں, میں بھی دیکھ رہا کہ حضرت موجود ہیں آپ کیا, لیکن آپ نے اتنا اچھا اس کو نبھایا کہ بہت لباس بشریت ہی کو نالے نہیں, اس طرح کے بارے مسائل عوام کے سامنے نہیں لانا. جی اب کہیے, اچھا انہوں نے بھی لیا, چھوٹی چھوٹی کتابیں دیتے ہیں آپ اس میں ہے؟ جی ہاں, نالین ویسے علماء کو اس بات کا لحاظ کرنا چاہیے, ایک تو بہت مستند کتابوں کو دیکھ کے آئے, اور اگر کوئی ایسی ویسی کتاب ہے اس کے لکھنے والے کے بارے میں پتہ نہ کرے گا تو وہ یہ دیکھیں کہ یہ جو بات بیان کر رہا ہے اس میں کوئی تاریخی حیثیت, شرعی حیثیت, زبان و بیان کی حیثیت سے کوئی خامی تو نہیں ہے. اگر اس کو عقلی طور پر, شرعی طور پر, تاریخی طور پر ماننے میں کوئی قباحت نہ ہو, بیعت کر دیجیے, مگر ذرا بھی قباحت ہو تو کبھی بیان نہیں کرنا چاہیے. خاص طور سے اس وقت کہ ہر بیان, ہر تقریر یوٹیوب وغیرہ پہ جاتی ہے تو پڑھنے وغیرہ سب سنتے ہیں, اسی سے بھی گرفت ہوتی ہے, واقعی میں بڑی احتیاط سے بولنا چاہیے. اب وہ علماء کرام بھی نہیں رہے گئے اسٹیج ہی پر کہیں تو باقر صحیح پر وہ غلط ہے, لڑائی ہو جائے. اچھا اس میں شخصی وجاہت چاہیے, ہر عالم کے ٹوکنے کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی, کچھ علماء ہوتے ہیں ٹوکتے ہیں تو اس کا پورا احترام کر. حضور مفتی اعظم ہند, ہاں ان کی خصوصیت, ان کا لوگ احترام کرتے تھے, کسی بات پر بھی ٹوک دیں, کسی وقت بھی ٹوک دیں. نان پارا میں سے ہوا تھا, مفتی رضوی صاحب کی بلاک یہاں حضرت تشریف فرما تو علماء بھی تھے, پوری محفل بیٹھی ہوئی تھی, ایک صاحب آئے سوٹ ٹائی کے اندر, حضرت سے مصافہ کرنا تھا, حضرت نے ڈانٹ دی ٹائی پہن کے بلا, لیکن وہ نیاز مند تھا, وہ گیا اسلامی کپڑے پہن کے آؤ, تو آدھے گھنٹے کے بعد وہی اسلامی ڈریس پہن کے آیا ملاقات کی. یہاں کبھی کبھی ایسا سوال کرتے ہیں بعض لوگ کے, جیسے یہ سپر اسٹور ہیں آزدہ وغیرہ اس طرح کی جو بہت ساری, تو اس میں جو سیشن سیکشن ہوتے ہیں سب الگ الگ, کہ یہ کھانے پینے کا ہے, یہ شراب کا ہے, یہ حرام گوشت کا ہے, تو کبھی کوئی مسلمان پوچھتا ہے کیا وہ شراب والے حصے میں یا جو حرام گوشت ہوتا ہے اس کی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے کیا وہاں جاب کر سکتے ہیں, اگر کریں تو کیا اس کی جو روزی ہوگی اس سے جو حاصل ہوگا وہ جائز ہوگا, یہ اجازت ہے یا نہیں؟ دیکھیے یہ تو بہت مشہور بات ہے کہ حرام کام جو ہے وہ حرام ہوتا ہی ہے, مگر اس میں اگر مولوی مددگار آپ بنتے ہیں تو آپ بھی کوئی نیکی کما نہیں رہے, آپ اس کو اس کے کام میں مدد دے رہے ہیں. اور اس طرح سے سوچا جائے کہ وہ آدمی جو جا رہا ہے وہ صرف اپنے وقت کے پیسے لے رہا ہے,
وہ حرام کمائی کے لیے وقت کیوں دے رہا ہے؟ اب پھر یہ مشکل مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے کہ جو کام کرنے والے ہوتے ہیں اس طرح کے سپر اسٹور میں، بہت سارے مسلم ہوتے ہیں، تو ٹل کے اوپر بیٹھنا پڑتا ہے ان کو، جو ٹل پہ بیٹھتے ہیں جہاں حساب کتاب ہوتا ہے چیزیں لاتے ہیں، تو اس میں حرام گوشت بھی آتا ہے اور وہ شراب بھی ہوتی ہے، اس کو اسکان کرنا پڑتا ہے، پیسے لینے ہوتے ہیں اس کو، تو چاہے آپ پھل فروٹ خریدیے چاہے کوئی حرام چیز خریدے، اسی کے پاس سے ہو کے گزرنا پڑتا ہے، اس کو اسکان کر کے وہ پیسے دے گا، تو یہ پھر مسلمانوں کے لیے حرام کاروبار میں کسی طریقے کا تعاون ہوتا ہے، اسے کسی طریقے کا تعاون مانا جائے گا؟ اگر یہ تعاون ہے تو حرام ہے، اگر یہ حرام کام میں کوئی تعاون نہیں ہو رہا تو پھر مسئلے کا رخ ہو جائے گا۔ میرے خیال سے تعاون اس لیے نہیں ہوگا کہ وہ مسلمان کوئی نہیں جائے گا تو پھر کسی غیر کو رکھیں گے، یہ تو مطلب نہیں ہے، کسی غیر کو رکھنے سے، غیر سے روکنے کے لیے ہم جا رہے ہیں، شراب مسلمان نہیں بیچے گا، کسی غیر کو بیچے رکھیں گے تو رکھیں بھی رکھے، شراب اگر بیچنا ہے، شراب مدد کرنا بنانا، اس حساب سے مسلمان جائے گی غیر کو رکھ لیں گے، یہ تو مضبوط بات نہیں۔ ایسی شکل میں جبکہ ہزاروں کام کر رہے ہوں مسلمان اس طرح کے، نہیں وہ تو ہزاروں لاکھوں کا سوال نہیں ہے، اگر غلط چیز ہے تو غلط، صرف یہ رعایت دے کر کے حرام کام کا دروازہ مسلمانوں کے لیے کھول دیا جائے، یہ نہیں دیں گے تو دوسرا آ جائے گا، یہ خیال کر کے جیسے وہ جائے کہ میرا ارادہ تو یہ ہے کہ میں اپنے وقت سے پیسے دوں گا، نہیں وقت آپ کا ارادہ، اگر وہ وقت حرام کام میں جانا ہے تو وہ وقت کا پیسہ لینا بھی حرام ہی ہوگا، یہ کہنا ہے کہ ہم حرام کام کا پیسہ نہیں لے رہے ہیں اپنا وقت، اس تفریق سے بات بنتی ہے، بڑے بڑے اسٹور کے اندر وہ مال بھی لگانا پڑتا ہے، مطلب جیسے شراب کی بوتلیں ہیں یا وہ جو حرام چیزیں جس کے اندر ہوتی ہیں، جن چیزوں میں وہ بھی وہ الماری کے اندر وہ جو اسٹور کے اندر بنی ہوتی ہیں اس میں رکھنا پڑتا ہے وہ چیزیں، جہاں رکھنا پڑتا ہے والے کی بات آ گئی، یہ لازم ہے اسی وہی دشواری ہے، اگر رکھنا پڑتا ہے والی بات نہیں ہے، اختیاری ہے تو بات دوسری، وہ ملازمت میں وہ بھی شامل ہے، الگ الگ حصے بنے ہوتے ہیں، یہ فروٹ کا ہے، یہ وہ الگ ہوگا، تو آپ اگر ایسے حصے پہ متعین ہیں جہاں کوئی قابل اعتراض چیز نہیں ہے، کوئی پرواہ نہیں، کوئی پرواہ نہیں، تو اسی بندے کو پھر وہ اس سیکشن میں بھی ہوتا ہے، اس کو دوسرے میں بھی جانا پڑتا ہے، پھر تل پر بھی بیٹھنا پڑتا ہے، ایسا بھی ہوتا ہے، یعنی وہ جو پیسے لینے ہوتے ہیں وہاں بھی بیٹھنا پڑتا ہے، پھر جیسے ایک ہفتہ فروٹ والے ایریا میں رکھا تو دوسرے ہفتے اس ایریا میں جانا، اس طریقے سے اس طریقے سے ہر جگہ گھماتے ہیں، کام لیتے ہیں اس سے، جی ایسا تو نہیں ہوتا ہے، آپ کو اختیار ہے، اگر آپ کو صرف فکس ہو جائے کسی کے میں اسی میں رہوں گا تو پھر تو مسئلہ حل ہو گیا نا، جو کہ اگر ایسا ہے تو اگریمنٹ کر لے کہ میں اس ایریا میں کام نہیں کروں گا، پہلے بتاتے ہیں انٹرویو کے وقت بتاتے ہیں کہ آپ کو فلاں فلاں ڈپارٹمنٹ میں کام کرنا ہوگا، اچھا اس وقت بات کی جا سکتی ہے، وہ صحیح ہے، جو صحیح شعبہ اس میں لگے، لیکن جو کیشئر ہوتا ہے جو پیسے لیتا ہے
وہ تو ہر چیز کو یعنی اس کو اس کا تو اس لینا پڑتا ہے, چاہے شراب ہو خنزیر کا گوشت ہو, اس میں تو اس کو سب بیچنا پڑتا ہے. حالانکہ وہ خود تو نہیں بیچ رہا ہے, وہ کمے اس کی جو کمپنی ہے اس کی طرف سے خریدنے والے بھی کافی روتے ہیں, لیکن شروع میں وہ بتاتے ہیں کہ آپ کو یہ سب کرنا پڑے گا, وہ قبول کرتا ہے جانتے ہوئے. کسی گناہ کے کام میں تعاون, گناہ کا کام کرنا یا گناہ کے کام میں تعاون پیش کرنا, یہ تو سمجھ آپ سکتے ہیں. یہ بینک میں جو کام کرتے ہیں اس کے لیے, بینکوں میں جو کام کرتے ہیں وہ چونکہ وہ سودی سارا سودی حساب ہوتا ہے وہاں پر, انہوں نے مجھے ضرور دیکھا, میں نے نہیں دیکھا اس کو, کسوچی شریف ہر سال ہوا تھا اس کے نوکر میں, بلکہ سارا اس کا انتظام بھی یہی وہی کرتے تھے, وہی کرتے تھے. ہندو پاک میں انہیں دو کا فیضان بہت ہے, سدھو شریعہ سدھو الفاظ, اگر حساب دکھائیے تو سب انہیں کے شاگرد سے سوکھتی سدھو شریا انہیں کے شاگرد سے سوکھتی. کہ کچھ کام ہوا ہے لیکن اس سے پہلے سب الفاظل کے اوپر ان کی حیات و خدمات پہ کوئی بھی لوگوں نے زیادہ توجہ نہیں دی تھی, ابھی تھوڑا بہت شروع کیا ہے کام. کسی نے شروع کیا؟ وہیں ایک ہیں احمد نئی مثال ہے, انہوں نے شروع کیا. رامپور کے ہیں ایک مولانا احمد نئی والے بننا اب ان کے جڑی ہوئے پد جو شاگرد تھے وہ سب پاکستان چلے گئے. جی
ایک ان کے مرید خلیفہ اور ان کے شاگرد ہیں سید معین الدین کراچی پاکستان، انہوں نے بھی ان کی حیات پہ کتاب لکھی. لیکن لوگ کر سکتے ہیں جو ہندوستان میں ہے جو پاکستان میں ہے وہی لوگ کر سکتے. جمعے کے دن حضرت وہاں رواج ہے کشور شریف وغیرہ میں ہاتھ میں عصا لینے کا جمعے کے ٹائم خطبے کے ٹائم؟ کشور میں نہیں، کشور میں نہیں ہے، بلکہ ہمارے علاقے میں کہیں نہیں ہے. ہم صرف حافظ ملت کو دیکھتے تھے، وہ لے کے عصا اپنا خطبہ دیتے تھے، کوئی دوسرا دیتا تھا کسی بھی نہیں، کوئی لازمی چیز نہیں. جی جی ساؤتھ انڈیا میں بہت سے تھوڑا سا آسا لے کر کے، بلکہ ساؤتھ انڈیا کے اندر ایسے علاقے بھی ہیں کہ اس میں ہاتھ میں تلوار لے کر مجاہدین آئے تھے نا، جس ڈھنگ سے آئے تھے تو اس کی یاد باقی رکھتے ہوئے. فرق یہ کہ لوہے کی تلوار نہیں، یہاں لکڑی کی تلوار، لکڑی کی تلوار بنا رکھی ہے اس کو لے کر کھڑا رکھتے ہیں اس کو ایسے جیسے تلوار ہاتھ میں لے جائے. سوال ہوتا ہے جہاد سے آئے ہیں یا جانے والے ہیں. شان و شوکت، اسلامی شان و شوکت کی یاد تو آتی ہے اس کو دیکھ کر. یہ اصل جو ہے یہ اپنے آواز میں مفتی نور اللہ نعیمی علیہ الرحمٰن نے فتاوی نعیمیہ میں ثابت کیا ہے سنت ہے اس کو ہاتھ میں لینا، بعض لوگ اس کا انکار کرتے ہیں. کس نے ثابت کیا؟ مفتی نور اللہ نعیمی صاحب. اچھا بصیر پوری. ہاں وہ بھی ایک محقق آدمی ہوتے ہیں. اب آپ نے فرمایا کہ حافظ ملت ہاتھ میں لیتے تھے، یہ خود ایک دلیل ہے اس بات کی. میں سمجھتا ہوں کہ اس کو نہ لینا ضروری ہے، جی سمجھا، نہ جو چاہے لے. صحیح صحیح، لیکن اس کو غلط بھی نہیں کہنا چاہیے. ہاں غلط بھی نہیں کہنا، کم از کم کہنا ہے. آپ سنت نہ بھی کہیں تو بھی اس کے مباح ہونے میں کیا شک ہے. گجرات میں تو ہر مسجد میں نہیں لیں گے تو ارے آپ لوگوں کا تو ایسا اتنا خطرناک ہوتا ہے کہ اگر آپ چلا دیں تو پہلی سب سے صاف ہو سکتی ہے. ہاں صحیح بات، کبھی کبھی خطرہ لگتا ہے کہ کہیں ہاتھ سے نہ چھوٹے تو زخمی لگے گا. بھاری بھرکم یہ ہو. اچھا اس میں جب کوئی چیز کسی جگہ رہائش ہوتا ہے تو اس میں کوئی تبدیلی نہ لائے. صحیح، عوامی ذہن بہت بھٹکتا ہے. جی ہاں تو ٹھیک ہے، کیا ہے کچھ لوگوں کو شوق ہوتا ہے ایسے موقع سے نئی چیز پیدا کرنے کا تاکہ پہچان بنے. ہاں جان پہچان بن جائے. ایسے جان پہچان بچانے والے بہت ہیں
जिनको मस्जिद ही से हिजरत करनी पड़ी। फुरूई मसाइल में कभी उलझन में नहीं डाले, जो भी राय हो कहीं पर बस उसी की मदद। ये दौर ऐसा है जैसे कि हमारे उलमाए कदम पहले बद मजहबों की बदअकीदगी को खुल्लम खुल्ला बयान करते थे, किताब दिखाते थे, पढ़कर सुनाते थे। उसका फायदा होता था, काफी फायदा होता था। मगर अब ये दौर नहीं रह गया कि आप इस तरह से खुल्लम खुल्ला समझाएं, बताएं। ये दौड़ने वजह क्या है कि अब दौर ऐसा है कि पहले लोग शख्सियत को मानते हैं, उसके बाद उसकी बातों बातें पीछे हो गई। जो जिससे मुतकिद वो उसी की बात ठीक है। अब ये हो गया तो होता क्या है कि आप जो तकरीर कर रहे हैं सुन तो सब रहे हैं, मानते नहीं। ना मान रहे हैं उनको आप मनवा नहीं सकते। जब मनवा नहीं सकते तो वो मानेंगे नहीं, तो उनकी गुमराही बढ़ेगी कम नहीं होगी। तो कम से कम जिस हद तक वो गुमराह है वहीं तक रहने दो, और उसके बाद ज्यादा छेड़छाड़ मत करो। ये लतीफा मेरे साथ पेश आया था। हमारे साथी मौलाना मशहूद रजा अलैहि रहमत बड़े करीबी साथियों में थे। चंद साथी हमारे जो बहुत करीब तरीन थे उसमें मौलाना मशहूद रजा, मौलाना नुमान खान, ये सब लोग। सोचे शरीफ में तनहाई हम दोनों को में असर आई, तो हमने कहा मौलाना एक बात बताइए कि एक शख्स जो अशरफ अली थानवी की किसी किताब से वाकिफी नहीं जानता, कुछ भी नहीं जानता, कौन है क्या, और उसको उनको लोगों के प्रोपेगंडे की रोशनी में उनको उठवे वक्त समझता, कुछ भी समझता, उसके बारे में आप क्या कहेंगे? क्या वो काफिर है? कुफ्र पर इत्तला-ए शरई चाहिए, वो काफी नहीं। हमने कहा फिर उसको मौलाना मशहूद ने बुला लिया अपने सामने, और अब उसको हिज्जुल ईमान को दिखा रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, समझा रहे हैं, यहां तक कि समझ भी गया वो। अब भी वो शरीफ अली को नहीं छोड़ना चाहता, भी उनको आलिम और क्या क्या मानता। अब क्या हुआ? काफिर हो गया। सही। हमने कहा किसने बनाया इसको काफिर? क्या जरूरत थी आपको ऐसे जाहिल के ऊपर मेहनत करने की? सही। क्या जन्नत में आपने कमी महसूस की कि अगर ये चला जाता तो कोई नुकसान हो जाता? ये जमाना इतना डिटेल समझाने का है ही नहीं।
اسی سے لوگوں کا ایمان بچے گا. جہاں آپ گئے گہرائی میں اس کو مسلمان تو نہیں بنا پائیں گے, جو کچھ ہے کہ ایمان وہ بھی چلا جائے گا. اس کو تسلیم کیوں کر کے ہاتھ سے گئے اندازے تبلیغ بدلنا چاہیے. صحیح فرمایا آپ نے. اسٹیج پہ بیٹھ کر بھی کتاب دکھانا, بہت سے ایسے ہوتے ہیں جانتے ہی نہیں ہیں, کچھ نہیں جانتے, بلکہ بعد میں وہ اتنے عقیدت مند ہوتے ہیں, ارے سب سب بریلویوں نے لکھ دیا, سب بریلویوں نے لکھ دیا, ہمارے عالم ایسا تھوڑی لکھ سکتے, ایسا تھوڑی ہو سکتا. کسی بھی جاہل سے کہہ دو کہ وہ حضور کو اپنی طرح کہہ دے, نہیں کہہ دے, نہیں کہہ دے. اور آپ اس کو دکھا رہے ہیں کتاب, اس سے بڑا نقصان ہوا, بڑا نقصان. جن کو نہیں معلوم تھا ان سب کو پتا بتا دیا گیا. ہاں صحیح, نقصان بہت خراب معاملہ ہو گیا. کسی زمانے میں بہت ٹھیک تھا, لوگ بہت ہی ٹھوک کر کے لوگوں کو راستے پہ لاتے تھے, لوگ مانتے تھے, منٹوں میں بات کچھ ہو جاتی تھی. مگر اب وہ زمانہ بہت خراب ہے. پہلے یہ لوگ دفاع کرتے تھے, ہماری طرف سے الزامات تھے, یہ لوگ دفاع کرتے تھے, ہم لوگ الزام دیا کرتے تھے, اب ہم دفاع کر رہے ہیں کہ ہم ایسے نہیں ہیں, ایسے الٹا اب دفاعی پوزیشن ہماری ہو. یہ لوگ ان کے لوگوں نے سوچا ہوگا نا کہ ہم لوگ کب تک دفاع کرتے رہیں, تب ہم لوگ حملہ کریں. دوسرے مسائل میں تو انہوں نے لگا لیا, ان کا جو کفری کتابیں تھیں, کفری مسائل تھے, اس سے ذہن کو ہٹا دیا اور نیا فاتحہ کب اور یہ اس میں پھنسا دیا. آپ اسی کو سبوت دے رہے ہیں, کھڑے ہو کے سلام پڑھنا چاہیے کہ نہیں پڑھنا, فاتحہ ہونا چاہیے. اب تو آپ کو قبرستان آپ کے حوالے کر دیا, اب اسی کے جواز کا فتویٰ آپ دیجیے, سمجھائیے. آپ پھنس بھی گئے. اصل کفریات, اسی لیے ہمارے بزرگوں نے کہا صدر الفاظل کی ہدایت تھی ہے اپنے شاگردوں کو کہ وہابیوں سے کفریات ہی نہ بحث کرو, فروعی مسئلہ کرو ہی نہیں, اس لیے کہ فروعی مسائل میں کچھ نہ کچھ قول ادھر ادھر مل جاتے ہیں. انہوں نے خمسہ ہی کو لے لیجیے, دونوں طرف کے اقوال مل جاتے ہیں, تم یہ کہو گے وہ کہے گا, ان سب مسلم بھائی سے لگا صرف کفریات. پہلے تم اپنا ایمان ثابت کرو. بس حضرت شیخ بشے یہی کرتے رہے, ہمارے مناظرین یہی کرتے رہے, ان کو کوئی شکست نہیں دے سکا. ایمان ثابت ہو, یہ سب مسلمانوں کے لیے, یہ جو تم کہہ رہے ہو نا, تم کرو یا نہ کرو, یہ سب مسلمانوں کے لیے, تو اوپر پر اسلام چاند صحیح. ان لوگوں نے وہ ذہن بالکل پھیر دیا. اب آپ ان کے کفر کی بات ہے تو عوام آپ سے لڑے گی, عوام کا بھی ذہن ایسا بنا دیا صحیح کہ وہ کفر کی بات سنے تو یاد ہی نہیں. ان کی ذہانت, لڑائی کا بھاگ, لڑائی کا انداز سب کچھ بدل گیا. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ.